اكبر الله اكبر لا اله الا الله هو الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله هو الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد اس طرح کے طرح میں نام کیا گیا ہے اور کا بولو کہ پچھلے عیدان میں کوئی مخصوص گروپ پیسے اکٹھے کر کے چندے سے لے جاتا ہے عورتوں وال درخواست کی جاتی ہے کہ عید کی خصوصی اہتمام کیا گیا کہ انہوں عورتوں کو کھڑا کیا گیا چندا اکٹھا کرنے لئی جنہوں کے کول دھاریاں والے یا لائنوں والے دوپٹے ہون گے جنہوں کو لائن یا دھاریاں والے دوپٹے ہون صرف انہوں کو پیسے دیتے جان باقی دوسریاں سمجھو فراڈ نے وہ پیسے سمیٹ کے ہر واری لے جاتے ہیں اس واسطے خصوصی طور پہ بہنوں کے درخواست ہے کہ وہ نہ عورتوں کو پیسے جمع کراؤن اپنے جنہوں کے کول دھاریاں والے دوپٹے ہون اور اگر کوئی ہور عورت انہوں کو پیسے لین کی کوشش کرے تو انہوں مایوس کرنی بس دھاریاں والے دوپٹے کافی ہے رنگ نہیں میں پوچھا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر سوا نو بجے جی ٹھیک ہے جی جڑے اعلان ہو چکے ہیں نہیں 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 آ جڑے صاحب کھڑے نے آن کے بیٹھ ہو رہا کوئی کھلوتے ذرا اچھے نہیں لگ دے آ جڑے کھلوتے نا اتھے آ کے اندر بیٹھو صفا مشیاں اللہ فضل کرے آ جو آ جو آ جو نہیں نہیں آ رہے لوگ آ رہے جی آ رہے سوا نو دا آ رہے اعلان ہوا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد بڑی خوشی دی گل ہے تسی سارے دوست عید دی نماز واسطے اکٹھے ہو گئے جی مگر موسم دا لحاظ رکھدے ہاں جمعے تے مشورے تو بعد سوا نو دا اعلان ہویا سی اے پتہ بھی قربانی دی ہے جلدی پڑھنی چاہیے مگر جس طرح دے حالات پیچھے رہے وہ تحت سردی اینی سی بے سوا نو بھی بڑا مشکل وقت نظر آتا سی تو کوئی حیرانی دی گل نہیں اخبار جنہوں نے پتا اتنے ساڑھے نو سوا نو بہت ملک کے اندر لوگ پڑھ رہے تو پانچ دس منٹ رہتے صبر تو کم لو بے صبرے نہیں ہونا چاہیے قربانی جڑی ہے جانور دی وہ تو بڑی اوکھی گل ہے اپنے واسطے پانچ دس منٹ کی حوصلہ نہ کرنا بڑی عجیب بات معلوم دی ہے وقت بالکل ہو رہا ہوں تسی تیار ہو صرف نماز عید دا طریقہ جڑا ہے مختصر سن لو میری بھنیں بھی سن لین تسی بھی سن لو کہ دو رقت نماز عید پڑھی دی ہے نیت جس طرح لوگ کہیں بھی دو رقت نماز عید الاضحیٰ واسطے اللہ دے نہیں ہے کوئی شے نہیں بس تسی جڑا آئے جے کرو عید ہی پڑھنا آئے جے نیت تہاڈی ہوئی ہے اللہ اکبر کہنا تو پہلی رقت دے اندر سات تکبیراں ہونی ہیں انہاں ستاں تکبیراں عام طور پہ اللہ اکبر دے نال ہاتھ اٹھاؤن دا بھی رواج ہے مگر صحیح سنت اور صحابہ کرام دے عمل دے مطابق یہ نہیں اٹھانے چاہیے ہاتھ بدھے رہن اللہ اکبر زبان تو کہندے رہو تے ہر تکبیر تو بعد وقفہ ہونا جس طرح مسلسل لوگ تکبیر کہی جاندے اللہ اکبر اللہ اکبر ہے نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب دے صاحب دا عمل سی بھی دوہاں تکبیران دے درمیان اللہ دی حمد کردے سی اللہ دے رسول علیہ السلام تے درود شریف پڑھدے سی اور نال دعا کردے سی اس تو ہر تکبیر تو بعد وقفہ ہونا تے تسی مختصر حمد جڑی الحمدللہ رب العالمین اور درود شریف اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد
اور دعا جڑی بھی جی چاہے ربنا آتنا ربنا ظلمنا ربنا اغفر لی جو جی چاہوں دا کرنا. اے ہر تکبیر تو بعد اے تین کم حمد درود اور دعا پھر اللہ اکبر ہوگا. پہلی تکبیر چ سات ہون گیاں رکعت اور دوسری چوٹ دیں پنج ہون گیاں. باقی نماز جویں پڑھی جاندی ہے اس طرح ہی پڑھی جانی ہے. اور نماز تو بعد مختصر خطبہ ہوگا. مینوں لحاظ ہوں موسم کا تھی جڑے اگے لوگ اتنے عید پڑھتے جاننے بھی میں خطبے جویں لوگوں کو تنگ نہیں کرتا نہ یہ مناسب ہی ہوں مگر یہ خطبہ سنیا بغیر چلے جانا یہ بھی کوئی دانائی نہیں نہ یہ کوئی دین کا حکم ہے. خطبہ امام نے کیوں دینا جی کسی نے سننا ہی نہیں. اس تو پانچ دس منٹ صبر نہ تھی بہو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ تہاڈیاں قربانیاں قبول کرو گا اور عالم اسلام لی اللہ تعالیٰ اس عید نو مبارک کرے. صفحہ درست کر لو صفحہ درست کر کے اگے اگے جگہ ہیگی اگے آ جاؤ. اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سیدنا و نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین اما بعد واجب الاحترام سامعین کرام اللہ رب العالمین دی مہربانی اور عنایت نال میرا تہاڈا سارا دا تعلق امت مسلمانہ ہے. اسلام جیسا دین اللہ نے سانوں نصیب کیتا. دین دی حقیقت دو لفظاں وچ اگر بیان کیتی جائے تے التعظیم الامر اللہ اللہ دے سامنے چکے رہنا وشفقت علی خلق اللہ اور اللہ نے جڑی مخلوق بنائی ہے مسلم ہے غیر مسلم ہے جاندار ہے بے جان ہے سب نال پیار اور محبت کرنا. دو شائع ہیں صرف دین کہ اللہ دے سامنے آدمی چکے وہ سامنے متکبر نہ بنے اے ہی نماز ہے. اور دوسری طرف خلق خدا نال پیار کرے اپنا کمایا مال انہاں تے خرچ کرے اور خوش ہوئے بے اپنے تے جڑا میں خرچ کرنا وہ میرے لیے زیادہ بہتر ہوا جڑا میں دوسرے تے کراں. اس بارہ تسی دوواں عیداں نوں ویکھدے جے بے دوویں عیداں اللہ تعالیٰ نے ایسیاں سانوں دتیاں میں نہ وہ ناچ گانا نہ کوئی شراب ہے نہ کوئی کنجری بازی ہے نماز ہے دو رکھتاں اور وہ پہلی عید جڑی وہ اندر صدقہ فطر ہے اور اے عید تیاد دے اندر اللہ تعالیٰ نے قربانی رکھی ہے. دوویں شیاں اللہ نے سمیٹ دیتا اور یہی وہ دو شیاں جڑیاں حضرت سیدنا مسیح علیہ السلام کو ایک یہودی عالم آیا تورات دا عالم سی انہیں آخیا مسیح علیہ السلام انبیاء علیہ السلام دی تعلیم دا خلاصہ کی ہے اینے نبی اور رسول آئے ہے نچوڑ کی ہے فرمایا دو ہی گلاں کہ دل جان نال سب تو ود کے اللہ نہ محبت کر تے دوسرے جڑے تیرے ارد گرد لوگ آباد ہے انہوں نے وہی سلوک کر جڑا تو اپنے نہ پسند کرنا. یہ دو گلاں اللہ دے نبی لے کے آئے اور یہی ساڑیاں دو عیداں تے اللہ نے جمع کرتیاں بے ایک پاسے اللہ دے سامنے چک دو دوسرے پاسے خلق خدا دی خبر لاؤ صدقہ فطر دیو اور اس موقع تے عید کرو. اس لیے صرف دو واقعے میں تہاڈے سامنے بیان کر کے بات ختم کرنا بے اللہ دے سامنے چکنا کی ہے تے خلق خدا دی ہمدردی کی ہے. ایک پاسے نماز ویکھو کیسی نماز ہے. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ مکے چ گرفتار ہو گئے کئی مدت کافران دی قید چ رہے اور ایک دن مکے دے لوگوں نے اعلان کیتا بے اج خبیب نوں تنعیم چ پھانسی دینا جتے اما عائشہ رضی اللہ دی مسجد ہے حرم تو باہر لے جا کے پھانسی دینا. مکے دے سب مرد عورتاں بچے تماشا ویکھن لئی جمع ہو گئے تو حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ جدوں ویکھیا کہ کھجور دا تنا ہے رسا ہے اور یہ لوگ تیار ہے ہن کہ خبیب نوں ختم کرنا. اس ویلے فار نے گل کہی کہ خبیب تیرا آخری وقت ہے اگر تیری کوئی تمنا اور خواہش ہے تو کوئی چیز چاہنا تو دس. حضرت خبیب رضی نے کسی شاید کا مطالبہ نہیں کیتا فرمایا تسی مینوں وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھ لیں دے میں تسی صرف جانور کی قربانی دینا وہ اپنی جان کی قربانی دین لگے فرمایا دو رکعت نماز پڑھ لین دیو اور دو رکعت نماز جڑی ہے بڑی مختصر پڑھی جلدی امکات تھی تے نال کیا بے اللہ دی قسم اگر اس بات کا اندیشہ نہ ہوں تو یہ تانا دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پروانہ صرف جان بچاؤ لی نماز لمبی کرتا اگر اس تانے کا ڈر نہ ہوں تو اللہ کی قسم اج کی نماز ختم کرنے جی نہیں سی چاہتا. یہو جی نماز زندگی پر کدی نصیب ہی نہیں ہوئی کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اس تو ایک نماز سے وہ ہے جی خبیب رضی اللہ عنہ نے پڑھی
اور اللہ رب العالمین اسے نماز کا ہی مطالبہ کرتا سارے کو بھائی دنیا کے اندر رات جس پیدا کیا وہ سامنے کرو نا سہ نوایا کرو تو صدقے کے بارے سن لو کہ دوسرے کی غمخاری دوسرے کی فکر کہ آپ کھا پی لیا کی اور اڑی تو سویرے پخانہ ہو جانا کسی کام نہیں آنا جڑا دوسرے نوں دینا ایک ایسی تجارت ہے ادا رہا سودا ہے ٹھیک ہے ویسے پلوں پیسے دینا مگر اس پہ گرنٹی خدا دی اور ضامن اللہ دا رسول ہے بھی ان گنا ملنا جدا اندازہ کوئی نہیں ادھر ہی ایک واقعہ جڑا میری تقریر دا خاتمہ کہ عمر مومین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 80,000 درہم اس زمانے کا 80,000 روپیہ حضرت عبداللہ بن بیر پانجے نے بھیجیا کہ اما اللہ کسے جی چاہتا خرچ کر لینا تو اما نے روزہ رکھا مگر یہ تھیلیاں پر پر کے نوکرانی انہوں دے دے انہوں دے دے غریباں اور مسکینوں کے گھر بھیج دیتا شام نو جدو افطار کا وقت آیا تو آنا بھی نہیں سی جسے کیا پتر لیا کوئی روزہ افطار کریں آخیا اما 2 درہم ہی بچا لیں تیر لینا کوئی کھانا تیار کر لیں تو اسے سارا کچھ بن دیتا پھر میں بیٹا کوئی گل نہیں جڑا لوگوں نے دیتا گیا کام وہی ہونا جڑا میں افطار کرنا میں پانی نہ بھی کر لوں یہی کافی ہے اس تو میرے بزرگو پراؤ عید جڑی علیہ السلام دی وے نہیں بے کپڑے پہن لے تے آ کے کھا پی لیا تے ہس رپ لیا ساری عید اس دن ہونی ہے کل یوم اللہ یوسر اللہ فی فا یوم عید امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ اپنے دن نوں تسی ویکھو جڑا تہاڈا دن اس حالت گزر گیا سویر تو شام تک کہ اس دن تسی گناہ کوئی نہیں کیتا اونوں عید دا دن سمجھو تہاڈا عید دا دن ہے وہی ہماری عید کا دن جو تیری یاد میں گزرتا ہے اور جڑے دنوں کے اندر اسی بدماشیاں کرنے گناہ کر دے وہ کاہدیاں عیداں وہ سارے واسطے وبار لانت ہے میری دعا کہ اللہ تعالیٰ عید عالم سلام لی مبارک کرے اور جنہاں مصائب اور مشکلات اسی کریں اللہ تعالیٰ وہ مشکلات دور فرمائے اور دین دے دشمن اور ظالمن اللہ تعالیٰ ذلیل و رسوا کرے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الامین سیدنا و مولانا محمد علیہ وصحاب اجمعین اللہم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الکفرۃ والمشرکین ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه اجمعين آمين يا رب العالمين تقبل الله منا ومنكم الله قبول فرمائے تواڈی قربانیاں ربات تا بس